बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार स्टोरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान भर से अफगान महाजिन के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला जारी है। ग्रैंड ऑपरेशन, कहीं पर टारगेटेड ऑपरेशन, पकड़ दकड़ कार्रवाइयाँ और फिर पुलिस के छापे भी जारी हैं और बड़ी तादाद में अफगान महाजिन रजाकाराना तौर पर भी पाकिस्तान से अफगानिस्तान जा रहे हैं। अब इस तमाम प्रोसेस के अंदर लाखों की तादाद में ऐसे अफगानी पाकिस्तान में मौजूद हैं जिन्होंने पाकिस्तान के जाली शनाख्ती कार्ड बनवाए। अब एक बड़ा इंकशाफ हुआ है कि 2.5 लाख के करीब अफगानियों के जाली शनाख्ती कार्ड का पेंडोरा बॉक्स खुल गया है और ये 2.5 लाख अफगानियों के जाली शनाख्ती कार्ड पकड़े गए हैं। नादरा की जानिब से 2.5 लाख अफगानियों के इन जाली शनाख्ती कार्ड को ब्लॉक करने का सिलसिला शुरू कर दिया गया है और यकीनन ये बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है। पहली बार इतना बड़ा क्रैकडाउन किया गया है जाली शनाख्ती कार्ड्स के हवाले से जो अफगानियों ने पाकिस्तान के बनाए थे। इसकी तफसीलात भी इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा और साथ साथ जहां पूरे मुल्क में अफगानियों के खिलाफ क्रैकडाउन और ग्रैंड ऑपरेशन का सिलसिला जारी है, वहीं पर रावलपिंडी इस्लामाबाद में भी मुख्तलिफ मकामात में जहां मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं, वहीं पर गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगानियों के खिलाफ क्रैकडाउन और गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी है। इस्लामाबाद में गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगानियों के खिलाफ ऑपरेशन किया गया है। 70 के करीब अफगानियों को गिरफ्तार किया गया है। उसकी तफसीलात भी इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा में अफगान महाजिन का जो इनकला था वो सुस्त रवि का शिकार हो चुका है। बिलखुसूस मानसेरा, हरिपुर, एबटाबाद में लाखों की तादाद में अफगान महाजिन हैं और अब ये दंदनाते फिर रहे हैं। पंजाब हुकूमत, वफाकी हुकूमत भी इस हवाले से टसो मस नहीं है, तो सूबाई हुकूमत तो वैसे ही उनको फ्री हैंड और डील दे रही है। इस हवाले से हरिपुर से ये खबर है कि अफगानियों की वापसी सुस्त रवि का शिकार है और महाजिन की जो है वो महाजिर कैंपों के बजाय बाहर आम आबादियों में राइश पजीर होने लगे हैं। इसकी तफसीलात भी इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि अफगान महाजिन का इनकला हो या फिर पाकिस्तान में जाली शनाख्ती कार्ड बनाने वाले अफगानियों के खिलाफ क्रैकडाउन हो। पाकिस्तान के सरकारी मुलाजमीन जिन्होंने अफगानियों को सुलहकारी करके जाली शनाख्ती कार्ड और दस्तावेजात बना कर दिए, उनके खिलाफ क्रैकडाउन हो या फिर पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात हो या फिर बॉर्डर में पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी हो या फिर दहशत गर्दों के हवाले से पाकिस्तान अफवाज का टारगेटेड ऑपरेशन हो, उस हवाले से जो भी अपडेट होंगी वो आप नाज़रीन के सामने वक्तन फ़क्तन रखता रहूँगा। चलते हैं आज की वीडियो की तफसीलात की तरफ, क्योंकि पाकिस्तान भर में अफगान महाजिन के हवाले से बाकायदा क्रैकडाउन का सिलसिला गुज़िश्ता कई दिनों से जारी है। पाकिस्तान के तमाम इदारे, चाहे पुलिस हो, चाहे वो हसास इदारे हों, चाहे दीगर फोर्सेस हों, वो तमाम तर मुतहरिक हैं और एक एक करके अफगानियों को टारगेट करके ऑपरेशन किया जा रहा है। अब इस हवाले से बलूचिस्तान से बड़ी खबर ये आई है कि पाकिस्तान में मुकीम गैर कानूनी और जाली शनाख्ती कार्ड बनवाने वाले अफगान बाशिंदों के खिलाफ घेरा मजीद तंग कर दिया गया है। बलूचिस्तान में 2.5 लाख अफगानियों के जाली शनाख्ती कार्ड का पेंडोरा बॉक्स खुल चुका है। अब ये पेंडोरा बॉक्स है क्या? मुल्क में मुकीम गैर कानूनी अफगान बाशिंदों के खिलाफ घेरा तंग कर दिया गया है। उनके खिलाफ जहां ऑपरेशन कार्रवाइयां की जा रही है, वहीं पर जराये के मुताबिक जाली पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड रखने वाले अफगान शहरी नादरा के निशाने पर आ गए हैं। जराये ने इस हवाले से कहा कि खुसूसी सॉफ्टवेयर के जरिए मशकूक शनाख्ती कार्ड की निशानदही की गई, यानी जो अफगानियों के जिन्होंने जाली शनाख्ती कार्ड बनाए थे पाकिस्तान के नाम पर, उनके हवाले से अब ये सॉफ्टवेयर इन तमाम शनाख्ती कार्ड की जो है वो वेरीफाई कर रहा है, जिसके नतीजे में 2.5 लाख से ज्यादा अफराद के जाली पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड बनवाने का इंकशाफ हुआ है। सॉफ्टवेयर ने फैमिली ट्री की कंपोजिशन देखकर मशकूक अफराद की निशानदही की। जाली शनाख्ती कार्ड रखने वालों में सबसे ज्यादा तादाद अफगान बाशिंदों की निकली है। अब ये अफगान बाशिंदे बलूचिस्तान के कौन कौन से इलाके से हैं वो भी आपके सामने रख रहा हूँ। जराये के मुताबिक पशीन, बलूचिस्तान के शहर पशीन, चमन और कोयटा में मुकीम पाकिस्तानियों की फैमिली ट्री में अफगान महाजिन को अफगान बाशिंदों को शामिल किया गया जालसाजी के जरिए, जबकि एजेंटों ने भारी रकूम लेकर गैर मुल्कियों को अफगानियों को पाकिस्तानी रिकॉर्ड में शामिल कराया। इसमें पाकिस्तान के नादरा का हमला, पाकिस्तान के यूनियन काउंसिल का हमला बलूचिस्तान के अंदर का, और फिर पाकिस्तान के बासर अफराद, फिर पाकिस्तान के वो लोग जो पैसे लेकर अपनी फैमिली ट्री में जाली तौर पर इन अफगानियों को शामिल कराया। नादरा हुकाम ने बताया कि जाली शनाख्ती कार्ड रखने वालों के कार्ड खुद का तरीके से ब्लॉक होना शुरू हो गए हैं, जबकि ब्लॉक शनाख्ती कार्ड रखने वालों को नादरा दफ्तर जाकर तस्दीक कराने की हिदायत भी की गई है।
مقررہ مدت کے بعد تصدیق نہ کرانے والے شناختی کارڈ کو منسوخ کر دیا جائے گا۔ اب یہ اس لیے بھی تصدیق کے لیے کہا گیا کہ ہو سکتا ہے کہ سافٹ ویئر میں کی وجہ سے جو 2.5 لاکھ جعلی شناختی کارڈ بلاک کر دیے جائیں گے، ان میں سے ممکنہ طور پر کوئی جعلی نہیں بھی ہو سکتا ہے، تو وہ اگر جعلی کے طور پر اس کا بلاک ہو جاتا ہے تو وہ ناظرہ آفس جا کر اپنی تصدیق کرائے، اپنی تمام فیملی، اپنے گواہان، اپنے ثبوت سارے مہیا کرے تو اس کا شناختی کارڈ بحال کیا جائے گا۔ یہ ناظرہ حکام کی جانب سے بتایا گیا۔ اب جہاں پر ملک بھر میں جعلی شناختی کارڈ بنانے والوں کی لسٹیں بن چکی ہیں، اس کے سہولت کاروں کی لسٹیں بن چکی ہیں، جعلی شناختی کارڈ بنانے والے افغانیوں کے خلاف غیرت تنگ کیا جا رہا ہے، وہیں پر افغان مہاجرین کا انقلاب بھی زور و شور سے پاکستان سے جاری ہے۔ پاکستان کے چاروں صوبوں، چاہے وہ پنجاب ہو، سندھ ہو، بلوچستان ہو، خیبر پختونخوا ہو، راولپنڈی، اسلام آباد ہو، آزاد کشمیر ہو، گلگت بلتستان ہو، افغانیوں کے خلاف کریک ڈاؤن میں بہت زیادہ سختی عمل میں آ رہی ہے۔ اب اسلام آباد سے یہ خبر آئی ہے کہ غیر قانونی طور پر مقیم 70 کے قریب افغانیوں کو اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا ہے۔ اسلام آباد کے تھانہ سبزی منڈی کے مختلف علاقوں میں پولیس کی جانب سے گرینڈ سرچ اینڈ کومبنگ آپریشن کیا گیا۔ ایس ایس پی آپریشن اسلام آباد محمد شعیب خان کی سربراہی میں یہ آپریشن افغان مہاجرین اور غیر قانونی طور پر مقیم افغانیوں اور غیر ملکیوں کے خلاف کیا گیا۔ سرچ آپریشن میں ایس پی صدر زون، ایس پی انڈسٹریل ایریا زون، ایس پی ایس ڈی پی او شہزاد ٹاؤن سرکل اور دیگر پولیس افسران نے بھی حصہ لیا۔ اب یہاں پر دو چیزیں ہیں، یہ آپریشن اس لیے کیا گیا کیونکہ ایک تو افغان جو مہاجرین ہیں ان کے حوالے سے، اور دوسرے یہ افغانی یہاں پر بیٹھ کر جو قانونی طور پر ہیں یا غیر قانونی طور پر ہیں، پاکستان میں بیٹھ کر مختلف غیر قانونی سرگرمیوں میں، چاہے وہ چوریاں، ڈکیتیاں، قتل و غارت اور دیگر معاملات میں ملوث پائے گئے تھے، اور ان کو جرائم سے پاک کرنے کے لیے یہ آپریشن کیا گیا۔ کیپٹل پولیس یعنی اسلام آباد پولیس کے مطابق آپریشن سے قبل نفری کو آپریشن کے متعلق بریفنگ دی گئی۔ سرچ آپریشن کے دوران 221 افراد اور 65 دکانوں کو چیک کیا گیا۔ سرچ آپریشن کے دوران 43 موٹر سائیکلوں اور 31 گاڑیوں کو بھی چیک کیا گیا۔ دوران سرچ آپریشن غیر قانونی طور پر مقیم 70 کے قریب افغانیوں کو گرفتار کر کے انہیں تھانے شفٹ کیا گیا، اور آپریشن کا مقصد ایک تو علاقے سے افغانیوں کا انخلاء مکمل کرنا اور دوسرے جو جرائم ہے اس کا سدباب کرنا ہے۔ آئی جی اسلام آباد نے جرائم کی بےیقینی کے لیے، جرائم کے خاتمے کے لیے ضلع بھر میں گرینڈ سرچ آپریشن کے اقدامات جاری کیے ہیں، اور خاص طور پہ افغانیوں کے خلاف سخت اس حوالے سے کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، جہاں پر اسلام آباد کی ہم بات کر رہے ہیں تو وہیں پر پاکستان میں سب سے زیادہ افغان مہاجرین کی تعداد خیبر پختونخوا میں 55% سے زیادہ ہے، اور 25% کے قریب جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ بلوچستان میں ہے۔ اب خیبر پختونخوا میں بھی خاص طور پہ جو 2-3 سٹیز ہیں، ہری پور، مانسیرا، ایبٹ آباد، یہاں پر لاکھوں کی تعداد میں افغان مہاجرین آباد ہیں۔ وہاں پر مہاجرین کیمپ بھی تھے جو وفاقی حکومت نے کے کہنے پر کچھ ختم کیے گئے ہیں، لیکن کچھ ابھی بھی ہیں، کیونکہ پاکستان افغانستان جنگ کی وجہ سے، اب بارڈر کی بندش کی وجہ سے پروسیس تھوڑا سا سست روی کا شکار ہوا ہے۔ خیبر پختونخوا میں افغانیوں کا انقلاب پہلے دن سے سست روی ہے، اور اب اس حوالے سے مزید سست روی نظر آ رہی ہے، اور اس حوالے سے ہری پور سے یہ خبر آئی ہے کہ افغانیوں کی واپسی سست مہاجرین کیمپوں سے باہر رہنے لگے۔ خیبر پختونخوا کے ضلع ہری پور سے افغانیوں کے واپسی سست روی کا شکار ہونے لگی، جس کی وجہ سے مسائل جنم لینے لگے ہیں۔ ہری پور سے افغان کمشنریٹ کے ریکارڈ کے مطابق 1300 افغان خاندان، جن میں تقریباً 6000 افغان مہاجرین واپس رضاکارانہ طور پر جا چکے ہیں، جبکہ 58,000 سے تقریباً 60,000 کے قریب ہری پور کے مختلف مہاجر کیمپوں میں افغانی اس وقت بھی موجود ہیں۔ ذرائع کے مطابق ضلع بھر میں موجود ان افغانیوں کی واپسی کا پروسیس جو ہے وہ سست روی کا شکار ہو چکا ہے۔ ملک کے دیگر صوبوں سے بھی افغان مہاجرین کی کافی تعداد کیمپوں سے باہر مختلف مقامات پر آباد ہوئے ہیں، جن کا ریکارڈ نہیں ہے۔ یعنی اب پورے پاکستان سے، خاص طور پہ سندھ سے، پنجاب سے، راولپنڈی، اسلام آباد سے افغانیوں کو آزاد کشمیر سے، گلگت بلتستان سے جو نکالا جا رہا ہے، وہ افغانی جا کر خیبر پختونخوا میں آباد ہو رہے ہیں، اور اس کی وجہ آپ سب کو پتہ ہے۔ خیبر پختونخوا میں وفاقی حکومت الگ ہے، خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے، وفاق مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی کے کولیشن ہے۔ اب وفاق کی بات نہ ماننے کی وجہ سے پی ٹی آئی حکومت خیبر پختونخوا میں افغانیوں کے خلاف اس قدر آپریشن یا کریک ڈاؤن نہیں کر رہی ہے، سختی نہیں کر رہی ہے، انخلا میں بہت زیادہ سست روی کا پروسیس ہے۔ حالانکہ وفاقی حکومت کی جانب سے مہاجرین کیمپس بند کرنے کے اقدامات بھی کیے گئے، لیکن اس کے باوجود افغان مہاجرین کیمپ تقریباً 8 کے 9 تو بند ہو چکے ہیں، لیکن آپ کو پتا ہے کہ 83 کے قریب پورے پاکستان میں افغان مہاجر کیمپ ہیں، اور اب تک 40 کے قریب پورے پاکستان سے بند کر دیے گئے ہیں۔
اب اس پروسیس میں جتنے بھی افغانیوں کو پورے پاکستان سے نکالا جا رہا ہے مختلف مقامات سے، وہ خیبر پختونخوا میں بلوچستان میں جا کر آباد ہو رہے ہیں اور وہاں پر سختی نہیں کی جا رہی. یقیناً بلوچستان میں کچھ حد تک سختی ہے، خیبر پختونخوا میں زیادہ سختی نہیں ہے. خاص طور پہ ہری پور، مانسہرہ، ابن آباد میں لاکھوں کی تعداد میں افغانی موجود ہیں جو مہاجر کے میں وہاں پر رہ رہے ہیں، لیکن کچھ زیادہ تر افغانی وہاں ٹیمپو کے بجائے عام شہری آبادیوں میں بھی رہ رہے ہیں اور اپنی شناخت چھپا کر جعلی طریقوں سے. تو اس حوالے سے وہاں کے لوگ بھی پریشان ہیں، شہری پریشان ہیں، عوام پریشان ہے. اور پھر جس طرح وفاقی حکومت نے، پاکستان کی ریاستی داروں نے، عوام نے یہ فیصلہ کیا افغان مہاجرین کا انخلا ہونا چاہیے، تو اسی پروسیس کے تحت ان افغانیوں کا پاکستان سے انخلا ہونا چاہیے. ناظرین، پاکستان سے افغان مہاجرین کا انخلا ہو یا پھر پاکستان افغانستان تعلقات کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوں گی وہ وقتاً فوقتاً آپ ناظرین کے سامنے رکھتا رہوں گا. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.